नाज़रीन, एक टेम्परेरी सीज फायर जो है वो एक्सपेक्टेड है। बड़ी हाई लेवल की टॉक्स हो रही हैं, बड़ी हाई लेवल की जो डेवलपमेंट्स है वो हो रही है, जिसके नतीजे में एक टेम्परेरी पॉज जो है वो एक्सपेक्टेड है। यहाँ पर डिस्कशन तो एक कंप्रिहेंसिव पीस प्लान के बारे में भी हो रही है। मीडिया उस बारे में जो है वो रिपोर्ट कर रहा है। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ये कह रहे हैं कि एक कंप्रिहेंसिव पीस प्लान जो हम डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन पीस के ऊपर जो है वो डाउट है। अलबत्ता एक ऐसा टेम्परेरी सीज फायर, एक टेम्परेरी पॉज जो चंद दिनों का भी हो सकता है, चंद हफ्तों का भी हो सकता है और चंद महीनों का भी हो सकता है। टाइमलाइन अभी जो है वो कुछ कहीं नहीं जा सकती। अलबत्ता मिडिल ईस्ट के ममालिक ये चाहते हैं कि यहाँ पर परमानेंट सीज फायर हो जाए। हमास की भी यही शरारत हैं और बाकी दुनिया भी यही चाहती है कि यहाँ पर परमानेंट सीज फायर हो जाए, लेकिन इजरायली और अमेरिकन इंटेंशंस को देखते हुए ये तवक्को करना काफ़ी मुश्किल है। और हमास जो है वो बड़ा बोल्डली अपनी जो शरारत है वो टेबल पर रख रही है और ये उनका साइन ऑफ विक्ट्री है, क्योंकि अगर वो ऑन ग्राउंड हारे होते तो फिर टेबल पर बैठकर वो इस तरह से रेजिस्ट नहीं कर सकते थे कि हमारी ये शर्त भी मानी जाए, हमारी ये शर्त भी जो है वो मानी जाए। और इवन मैं आपको बताऊं कि अगर हमास, इजराइल को ऐसा लगता है और अमेरिका को ऐसा लगता है कि इन नियर फ्यूचर में भी हमास को जब वो डिफीट किया जा सकता है, तो ये कभी भी हमास के साथ मुज़ाकरात ही ना करते। तो हमास के साथ टेबल पर बैठना असल में इनकी शिकस्त की अलामत है। हमास तो पहले दिन से जब वो सीज फायर की बात कर रही है, नेगोशिएशन की बात कर रही है, और हर बार जब उनको चीट किया गया है तो अब की बार उनके साथ जब टेबल पर बैठना ये उनकी अपनी शिकस्त की जब अलामत है, वगरना वो तो हमास को का नामो निशान मिटा देना चाहते हैं और आज उसी हमास के साथ जब वो मुज़ाकरात करना पड़ रहे हैं। अच्छा, अब इसी दरमियान जब ट्रम्प ने सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट किया कि इजराइल जब वो गजा के ऊपर बॉम्बिंग रोक दे, जो कि एक रेडिकुलस बात है, ठीक है ना, एक नॉन सीरियस बिहेवियर है, एक ऐसा संगीन तरीन मसला है, उसको हल करवाने के लिए जब सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जा रहा है, उस ट्रम्प को चाहिए कि वो उनको डायरेक्टली कॉल करे और उनको कहे कि बॉम्बिंग जब रोकी जाए। सोशल मीडिया पर पोस्ट करने से इजराइल जब बॉम्बिंग रोकेगा, और इससे लगता है कि ट्रम्प का जो कंसर्न है वो सिर्फ एक पीआर स्टंट है नोबेल पीस प्राइज के लिए, और जो है वो अपने नैरेटिव को बनाने के लिए कि ही इज अ पीस मैन, ठीक है ना, इसलिए डाउट्स जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं। अब आप देखेंगे गजा में बमबारी तो जारी है, वहां पर आज भी दर्जनों लोग जो है वो शहीद हुए। तो इसलिए ये कितना नॉन सीरियस बिहेवियर है कि अगर डायरेक्टली अगर ट्रम्प रुकवाना चाहता है तो आज जो दर्जनों लोग शहीद हुए हैं उनकी जिंदगियां तो खत्म ना होती। इसी दरमियान जब इजराइल की बॉम्बिंग जारी है तो यमन दरमियान में आया है और यमन ने जनाब अली सेंट्रल इजराइल को निशाना बनाया है, तल अवीव को निशाना बनाया है, बेन गोरियन एयरपोर्ट को निशाना बनाया है, और वहां पर बड़े धमाके इजरायली मीडिया के मुताबिक जब सुने गए, पूरा इजराइल जब वो धमाकों से गूंज उठा है। Israel reports missiles fired from Yemen toward occupied Palestine. Echoes of several explosions heard in the central occupied territories. Ben Gurion airspace closed to air traffic following missile launch from Yemen. इजरायली मीडिया के मुताबिक बहुत ज्यादा धमाके जब वो सुने गए, तो इसका मतलब यह है कि यमन के जो मिसाइल हैं वो आगे पेनिट्रेट कर गए हैं और एक से ज्यादा एरियाज को जब उन्होंने निशाना बनाया। ये सिर्फ जो इजराइल बॉम्बिंग वहां पर जारी रखे हुए, उसके जवाब में यमन ने जो है वो, और ये शदीद जिल्लत हुई है इजराइल की इस हमले के साथ। उसकी वजह यह है कि देखिए, नेतन्याहू ने जो यूनाइटेड नेशन में स्पीच की थी, और अभी कुछ घंटे पहले भी नेतन्याहू ने स्पीच की है और सेटलर्स से जब वो खिताब करते हुए कहा कि हमें बड़ी विक्ट्री जो है वो हासिल हो गई है, तो हमने सबको जो है वो डिस्ट्रॉय कर दिया। तो जब सब डिस्ट्रॉय हो गए हैं तो फिर इजराइल में धमाके क्यों हो रहे हैं भाई? जब देखे ना सीज फायर होने जा रहा है, मिसाल के तौर पर जंगबंदी आप डिस्कस कर रहे हैं और आप कह रहे हैं हमने सबको जब वो ख़त्म कर दिया है, इजराइल धमाकों से गूंज रहा है। तो अंसारुल्लाह भी मौजूद है, हिजबुल्लाह भी मौजूद है, हमास भी मौजूद है, इराक की रेजिस्टेंस भी मौजूद है, तो सारे तो अपनी जगह पर मौजूद हैं और ईरान भी अपनी जगह पर खड़ा है, तो ख़त्म कौन हुआ है? तो इसलिए ये हमला जो है वो इस सिनेरियो के अंदर काफ़ी ज़्यादा इनकी जिल्लत का बायस बन रहा है। अब नेगोशिएशंस के लिए नाज़रीन सारे जो है वो कायरो पहुँच रहे हैं और स्टीव विटकॉफ और उसके साथ जैरेड कुशनर जो है वो पहुँच चुका है। जैरेड कुशनर का निगोशिएशंस में होना ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसलिए ये बात तो कंफर्म है कि एक पॉज तो होने जा रहा है, क्योंकि ये जैरेड कुशनर जो है इसका पहली बार इस तरह नेगोशिएशंस में आना, इट्स मीन कि ट्रम्प वाकई तरह इसको करवाना चाहता है अपने नोबेल पीस प्राइज के लिए, क्योंकि यही सारी चीज़ें देखता है, यही सारी चीज़ों को मैनेज करता है। यही वो बंदा है जो अब्राहम अकॉर्ड के पीछे, यही बंदा है गजा को एक रियल स्टेट प्रॉपर्टी डिक्लेयर करने वाला, यही बंदा है। चूँकि ट्रम्प का दामाद है तो
समझ पूरा ट्रम्प को कंट्रोल ये करता है, सारी चीजें ये देखता है, तो इसका आना बहुत इंपॉर्टेंट है। निगोशिएटर अराइव इन कायरो फॉर गाजा टॉक्स। अच्छा, इसी दरमियान ट्रम्प ने कुछ देर पहले ये ट्वीट किया है कि इजराइल जो है वो इनिशियल विड्रॉल के ऊपर एग्री हो गया है, और अगर हमास इजराइल के इस विड्रॉल को मान लेती है तो फिर फौरी जो है वो जंगबंदी हो जाएगी। ये उसका ताज़ा तरीन जो स्टेटमेंट आया है। आफ्टर निगोशिएशंस Israel has agreed to the initial withdrawal lines which we have shown to and shared with Hamas. When Hamas confirms, the ceasefire will be immediately effective. तो अब आप देखें ना, हमास को ये नीस्तो नबूद करने चले थे और हमास ने हाँ या ना करनी है, ठीक है ना, तो ये इनकी असल में शिकस्त है। इसराइल एग्रीज टू इनिशियल विड्रॉल पेंडिंग हमास रिप्लाई। अच्छा जी, इसराइल एग्री हो गया है, अब इंतजार किया जा रहा है कि हमास इस पर क्या जवाब देती है, अंदाजा करें। तो ये जो अगर आप मैप देखें तो ये येलो लाइन जो आपको नजर आ रही है, ये इनिशियल विड्रॉल लाइंस है, यानी इजरायली फौज यहां तक आ जाएगी, उसके बाद फलस्तीनी रेजिस्टेंस जो है वो वहां पर कैप्टिव्स को रिहा करेगी। ये इनिशियल विड्रॉल लाइंस है, और इजरायली फौज जब वो मुकम्मल गजा से कब निकलेगी, किस दिन निकलेगी, किस तरह से निकलेगी, उसकी डिस्कशन जो अभी जारी है। इजराइल और अमेरिका इस वक्त जिस चीज के ऊपर फोकस कर रहे हैं वो पहली स्टेज है, पहली स्टेज जिसमें इजरायली कैदियों ने रिहा होना है, उस पर इजराइल और अमेरिका दोनों जो वो उनका ज्यादा फोकस है। इसलिए जो शक्को शुबात हैं वो रेजिस्टेंस के लिए और मिडिल ईस्ट के मालिक के लिए बढ़ रहे हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि भाई सबसे पहले कैदियों को रिहा करो। तो इस वक्त जो खबर कायरो से सामने आ रही है, हमास इस वक्त ये गारंटीज मांग रही है कि अगर हम कैदियों को रिहा कर देते हैं तो फिर इस चीज की क्या गारंटी है कि बाकी मुआहदा जब वो इंप्लीमेंट किया जाएगा। इजरायली फौज तो अंदर मौजूद होगी, तो वो हमला कर देगी तो उसको रोकेगा कौन। तो इस बात की गारंटी जब हमास मांग रही है, देखें हमास इसका मतलब अगर वो किसी पोजीशन में ही ना होती तो गारंटीज और रेजिस्ट कैसे करती। तो वो अभी भी देखें जो उन्होंने एग्रीमेंट को एग्री किया है वो तो पार्शल एग्री किया है, और मैंने आपको बताया पिछली वीडियोस में कि हमास ने हमेशा यही शराइत ही सामने रखी हैं, इन्हीं चीज़ों को ही एग्री किया है, और ऐसी ही डिमांड्स हर प्रपोजल में रखी हैं जो कि उसूली डिमांड्स हैं। और अब की बार वेस्टर्न वर्ल्ड ने कहा कि ठीक है हमास सही बात कर रही है, पहले वो कहते थे गलत बात कर रही है। तो हमास ने इस बार भी पार्शली एग्री किया है और अपनी शराइत जो है वो सामने रखी है। जब ट्रंप ये कहता है कि विड्रॉ कर जाएगा इसराइल, तो हमास कहती है कि ठीक है प्रिंसिपली तो ये बात अच्छी है कि विड्रॉ करेगा, लेकिन हमें ये बता दें कि कब करेगा। तो इसी तरह कैदियों की रिहाई है, तो उसके बाद हमास ये गारंटी चाह रही है कि भाई कैदियों की रिहाई के बाद इसराइल दोबारा हमला ना करे, ये मुआहदा आगे इंप्लीमेंट किया जाए। तो ये एग्रीमेंट जब वो कितना इंप्लीमेंट होगा कितना नहीं होगा इसमें डाउट्स हैं। तो इसमें यही लग रहा है कि हमास भी इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करेगी कि एक सीज फायर हो जाए, एड अंदर चली जाए, बमबारी रुक जाए, फलस्तीनियों को रिलीफ मिले, तो बाकी जो है वो फिर बाद में देखा जाएगा, क्योंकि कंप्रीहेंसिव पीस जो है वो इजरायली इंटेंशंस के मुताबिक होता हुआ नजर नहीं आ रहा। और कोशिश सबकी है, और हो सकता है इजराइल के अंदर कोई ऐसी तब्दीली आ जाए कि जंग उनके लिए दोबारा शुरू करना बड़ा नामुमकिन के करीब हो जाए, क्योंकि वहां पर इलेक्शंस की बात चलना शुरू हो गई है। तो अगर इलेक्शन में नेतन्याहू हार गया तो फिर क्या होगा। तो इसलिए हो सकता है कुछ ऐसा हो जाए कि ये दोबारा शुरू ही ना हो सके, लेकिन अभी तक इजराइल का ऐसा कोई इरादा नहीं है। और ट्रंप भी जिस तरह से मामलात को आगे बढ़ा रहा है, वो ऐसा नहीं लग रहा कि वो कोई कंप्रीहेंसिव सॉल्यूशन यहां पर लेकर आ रहा है। अब ट्रंप टू नेतन्याहू, गाजा डील इज योर चांस फॉर विक्ट्री। ये तुम फतह, बड़ी फतह जब तुम हासिल कर रहे हो। अब इजरायली मीडिया देखिए, इजरायली ऑफिशियल बिलीव कर रहे हैं कि हमास इज नॉट प्रिपेयर्ड टू एक्सेप्ट द अमेरिकन प्रपोजल आउटलाइनिंग द डिटेल्स ऑफ द इजरायली आर्मीज विड्रॉल। ये जो विड्रॉल वाला सारा मामला है, उसका टाइम फ्रेम है, वो कहां तक विड्रॉ करना है, इस पर हमास जब एग्री नहीं हो रही है। एंड विल सीक टू निगोशिएट अमेंडमेंट्स इन द टॉक्स। तो हमास जब वो अमेंडमेंट्स आ रही है कि विड्रॉ कहां तक ये पीछे विड्रॉ करें, कब ये मुकम्मल विड्रॉ करें, तो ये सारी चीजें डिस्कस हो रही हैं। इजरायली मीडिया, इजराइल वॉन द बैटल बट लॉस्ट द वॉर स्ट्रेटजिकली एंड पॉलिटिकली। तो अब 2 साल पूरे होने को आए हैं, 5 अक्टूबर है और 7 अक्टूबर को ये सारा शुरू हुआ था। 2 साल मुकम्मल होने को आए हैं, और पहले दिन अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस ने कहा था, फॉर्मर ने, इजराइल को स्ट्रेटजिक डिफीट होगी
آج 2 سال کے بعد اسرائیل میڈیا کہہ رہا ہے کہ اسرائیل کو جنگ میں اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہوئی ہے اور پولیٹیکل ڈیفیٹ ہوئی ہے. اچھا جی، اب 2 انالیسز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں صورتحال کو سمجھنے کے لیے. الجزیرہ کی رپورٹ دیکھیے، ٹرمپ پلان ہیز نو کنیکشن ٹو ریالٹی ان غازہ. دیکھیں یہ وہ سارے ڈاؤٹس ہیں جو بڑھ رہے ہیں، لیکن اس سب میں حماس چاہ رہی ہے کہ جتنا زیادہ وہ گین کر سکتی ہے وہ کر لے. دیکھیں کیا ٹرمپ پر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیا امریکہ پر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیا نیتنیاہو پر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیا کوئی ایسا اسلامی ملک موجود ہے جو ایسی گارنٹی دے کہ اگر خلاف ورزی ہوئی تو ہم اپنی فوجیں اتار دیں گے اسرائیل کے خلاف؟ کوئی بھی نہیں ہے. تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو اس لیے جتنا زیادہ گین کیا جا سکتا ہے حماس اتنا گین کرنے کی اس وقت اٹیمپٹ کر رہی ہے، اور وہ گین یہی ہے کہ بمباری رک جائے، ایڈ اندر چلی جائے، دنیا مزید اندر داخل ہو، ریالٹی جب وہ غزہ کی مزید سامنے آئے. اور ظاہر ہے کہ جب سیز فائر ہوگا تو ساری دنیا بھی نیتنیاہو سے پوچھے گی اور اسرائیل کے اندر بھی پوچھا جائے گا کہ تم نے جو وہ کیا اچیو کیا. سو ٹرمپ پلان از دا ویکسٹ یٹ ود نو پاتھ ٹو جسٹس. الجزیرہ کی رپورٹ ہے، سب ویک ترین یہ پلان ہے جس میں کوئی پاتھ ٹو جسٹس ہے ہی نہیں. اور پاتھ ٹو جسٹس یہ ہوتا کہ کلیئرلی یہ لکھا جاتا کہ فلسطینی ریاست ہے، اور جو وار کرائمز یہاں پر ہوئے ہیں اس کا کیا کرنا ہے. وہ جس نے وار کرائم کیے اس کو تو ٹرمپ کہہ رہا ہے تم تو ونر ہو، تم نے تو بڑی جو ہے وہ فتح حاصل کر لی ہے. ادرز کوشچن دا فیکٹ کہ اٹ بائی پاس دا پیلسٹینین اینڈ آفرز نو پاتھ ٹو اسٹیٹ ہوڈ. یہ فلسطینیوں کو ہی بائی پاس جو ہے وہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور نیتنیاہو جو یہ پلیج نہیں کر رہا کہ وہ فلی وڈرا کرے گا، ول دس ڈیل برنگ جینوئن پیس اور سیمنٹ دا اسٹیٹس کو. جب نیتنیاہو اوپنلی یہ کہہ رہا ہے کہ وہ مکمل وڈرا نہیں کرے گا تو پھر سوال اٹھتے ہیں کہ کیا یہ کوئی جینوئن پیس یہ معاہدہ جب وہ لے کر آئے گا. تو یہ ڈاؤٹس ہیں کہ پیس کے اوپر ڈاؤٹس ہیں. پوز جو ہے وہ کافی حد تک میں آپ کو بتا سکتا ہوں جو اس وقت ڈیولپمنٹس نظر آ رہی ہیں، پوز بہت زیادہ ایکسپیکٹڈ ہے. ایک اور یہ انالیسس دیکھیے، یہ امریکہ کا بڑا میڈیا ہے ایکزیس، وہ یہ رپورٹ کر رہا ہے دا وار آن غازہ. اس نے اسرائیل کو انٹرنیشنلی جو ہے وہ آئسولیٹ کر دیا ہے، اور ٹرمپ نے یہ کہا کہ جنگ کو ختم کروانے میں جو اس کا سب سے بڑا گول ہے ٹو ریسٹور اسرائیلز انٹرنیشنل سٹینڈنگ. تو اسرائیل کی وہ انٹرنیشنل سٹینڈنگ کو بہتر کرنا چاہتا ہے، چونکہ اسرائیل بہت زیادہ ڈیمیج ہوا ہے، اسرائیل بہت زیادہ آئسولیٹ ہوا ہے. تو یہ ون آف ہز گول ہے. دیکھیں ایک بڑی چیز کے بہت سارے اسپیکٹ ہوتے ہیں، تو ایک اسپیکٹ یہ بھی ہے، دیکھیں نا اسرائیل حماس سے جیت نہیں سکا اور نہ ابھی جیتا ہوا نظر آ رہا ہے. جو دنیا میں آئسولیشن ہو رہی ہے، جو دنیا میں اس کا ویسٹ میں جو اس کی اصلیت سامنے آ چکی ہے، سارا کچھ جو ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو وہ بھی تو ایکزیس کے مطابق ٹرمپ کے ذہن میں یہ ہے کہ اسرائیل کی انٹرنیشنل سٹینڈنگ کو بہتر کرنے کی وہ اٹیمپٹ کرے گا. نیتنیاہو ہیز گون ٹو فار. ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ وہ بہت آگے نکل گیا ہے. اینڈ اسرائیل ہیز لاسٹ a lot of support in the world. دنیا میں بہت ساری مدد اس نے کھو دی ہے. Now I will bring back that support. اب وہ میں اسرائیل کے لیے وہی سپورٹ واپس لاؤں گا. Will Trump succeed? کیا ٹرمپ کامیاب ہوگا؟ یہ اب ایک بڑا سوال ہے. اسکاٹ ریٹر جو ہیں وہ کیا لکھ رہے ہیں؟ اسکاٹ ریٹر نے کہا کہ اسرائیل کین ناٹ ون اینڈ ٹرمپ کین ناٹ فکس دس. اسرائیل جس کھائی میں گر گیا ہے اور اسرائیل جتنا ڈیمیج ہو گیا اور جتنے مسائل کا شکار ہو گیا ہے اور جس طرح سے اس کی اصلیت سامنے آ گئی ہے، ٹرمپ اب اس مسئلے کو فکس نہیں کر سکتا ہے. حماس از ڈسٹرائنگ دا اسرائیلی ملٹری. یہ اسکاٹ ریٹر کہہ رہے ہیں، یہ فارمر ویپن انسپیکٹر ہیں، ٹھیک ہے نا، اور اس وقت ایک بڑے اینالسٹ مانے جاتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں حماس ڈسٹرائے کر رہی ہے اسرائیلی ملٹری کو. اور فرانس کے صدر جو ہے وہ یہ بات کہہ چکے ہیں کہ اسرائیلی ملٹری حماس کے سامنے شکست کھا چکی ہے. آج یہ بات کر رہے ہیں. ڈیتھ بائی 1000 کٹس اینڈ اسرائیل ڈز ناٹ ہیو واٹ اٹ ٹیکس ٹو ڈیفیٹ حماس. اور اسکاٹ ریٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ حماس ڈسٹرائے کر رہی ہے اسرائیلی آرمی کو، اور ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل حماس کو ڈیفیٹ نہیں کر سکتا. اسرائیل حماس کو ڈیفیٹ نہیں کر سکتا. تو یہی وہ چیز ہے کہ حماس جو ہے وہ ٹیبل پر بیٹھی ہے اور ان کو بیٹھنا پڑا ہے اور حماس اپنی ڈیمانڈز رکھ رہی ہے. وگرنہ وہ حماس کے ساتھ بیٹھتے جس کو وہ دنیا کا سب سے بڑا بری آرگنائزیشن انہوں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے. تو کیا امریکہ جو القاعدہ کے ساتھ بھی بیٹھا تھا، داعش کے ساتھ بھی بیٹھا تھا، تو حماس کو تو انہوں نے ان سے بھی بڑی اور بری آرگنائزیشن ڈکلیئر کیا ہوا ہے، تو پھر ان کے ساتھ کیوں بیٹھ رہے ہیں؟ تو سیدھی سی بات ہے نا، اگر حماس کو وہ ڈیفیٹ کر سکتے ہوتے تو نیگوسیشن نہ کرتے. تو اسکاٹ ریٹر کی یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ حماس کو ڈیفیٹ بھی نہیں کر سکتے in near future. What Israel is doing? Killing lot of Palestinians. They have proven that they cannot win. اور فلسطینیوں کو اور سیویلینز کو، عورتوں اور بچوں کو مار کر اسرائیل نے یہ ثابت کیا کہ وہ جیت نہیں سکتے.
وہ صرف عورتوں اور بچوں کو مار سکتے ہیں۔ یہ دنیا کی موسٹ سوفسٹیکیٹڈ آرمی ہے۔ اینڈ سو ٹرمپ ہیز انٹروینڈ ہیئر، تو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے ٹرمپ نے انٹروین کیا ہے۔ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ورک، لیکن یہ معاملہ چلنے والا نہیں ہے، بیکاز اسرائیل ہیز پٹ فارورڈ ڈیمانڈز دیٹ سمپلی کین ناٹ بی میٹ بائی حماس اینڈ ول ناٹ بی میٹ بائی حماس۔ تو جو نتنیاہو کہہ رہا ہے کہ میں تو وڈرا ہی نہیں کروں گا، تو یا تو ٹرمپ کو اتنا بیک فوٹ پر جانا پڑے گا کہ اسرائیل کو بالکل جو اصولی بات ہے وہ کرنی پڑے گی اور اسرائیل کو یہاں سے اٹھا کر باہر پھینکنا پڑے گا، وگرنہ یہ ہے کہ اس بات کو کیسے قبول کر لیا جائے کہ اسرائیلی فوج ہے وہ غزہ کے اندر رہے گی۔ تو یہ ساری چیزیں تو حماس نے کہا ہے نا کہ ہم ان چیزوں کو نہیں مانتے، تو اس لیے یہ بڑا کروشل ٹائم ہے کہ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ حماس نے اگر وڈرال لائنز کے اوپر ایگری کر لیا تو فوری جنگ بندی ہو جائے گی، لیکن اس کے ساتھ ہی پھر قیدی رہا کرنے ہیں، اگر قیدی رہا کرنے ہیں تو پھر حماس کہہ رہی ہے کہ ہمیں گارنٹیز دی جائیں کہ اس کے بعد اس پر امپلیمنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، اسرائیل کب نکلے گا۔ تو یہ کافی کروشل اس وقت گھنٹے جو ہے وہ چل رہے ہیں۔ جرمن کے جو فارن منسٹر ہیں وہ قطر اور کویت کا جو ہے وہ دورہ کر رہے ہیں اور گلف ریجن کا دورہ کر رہے ہیں، یہ کافی غیر معمولی دورہ ہے۔ اور جو فلسطینی ریزسٹنس ہے ان کی کیا سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے، جو غزہ میں موجود ہے ریزسٹنس جو فائٹرز ہیں ان کے کمانڈرز کی، ذرا فیلڈ کمانڈر کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم پوری طرح سے تیار ہیں، آن ٹیبل بھی جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں وہ بات چیت کر رہے ہیں، لیکن آن گراؤنڈ ہم اسرائیل کو جو ہے وہ ڈیفیٹ کرنے کے لیے، اس کو کنفرنٹ کرنے کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے نمبر آف آپریشن جو ہے وہ کیے ہیں اور دشمن جو ہے وہ ایز یوزول جھوٹ بول رہا ہے اور مس لیڈ کر رہا ہے پبلک کو اباؤٹ ہیومن لاسز۔ جتنا زیادہ اسرائیلی فوج کا جانی نقصان ہوا ہے، اسرائیل جو اپنے سیٹلرز کو مس لیڈ کر رہا ہے اور ایکچوئل لاس نہیں بتا رہا ہے۔ ہم نے بہت زیادہ آپریشنز کیے اور بہت زیادہ ان کا جانی نقصان ہوا ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جب یہ سارے مذاکرات چل رہے ہیں تو آن گراؤنڈ کیا ہو رہا ہے؟ آن گراؤنڈ یہ ہو رہا ہے کہ اسرائیلی جو ہے وہ سلولی ایڈوانس کر رہا ہے۔ ادھر ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ یہ وڈرا کر رہے ہیں، وہ بلکہ ایڈوانس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کیسے؟ ان مینڈ وہیکلز، جو یعنی کہ وہ جس میں اسرائیلی فوجی سوار نہیں ہیں، ان مینڈ جو وہیکلز ہیں ان کو وہ آگے بھیج رہے ہیں ٹو انکور اینڈ ٹارگیٹ کمبیٹ نوڈز وچ وی آر اویئر آف، یعنی ان مینڈ وہیکلز ہے وہ آگے بھیج رہے ہیں اور اس سے جو ہے وہ ٹارگیٹس کو انکور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ حماس کہہ رہی ہے کہ ہم پوری طرح سے اویئر ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل یہاں پر کیا چلاکیاں کر رہا ہے۔ دا اینیمی از ایڈوانسنگ ٹورڈ دا ہارٹ آف غازہ سٹی انڈر دا واچفل آئیز آف آر ریزسٹنس فائٹرز۔ تو ہم پوری طرح سے ہماری نظریں جو ہے وہ ان کے اوپر ہیں، یہ کہاں پر موو کر رہے ہیں، کیا چلاکیاں کر رہے ہیں، کہاں پر جا رہے ہیں، ہم پوری طرح سے ان کو دیکھ رہے ہیں۔ ود دیئر ٹیکٹکس فوکسڈ آن ویلیوبل ٹارگیٹس، تو یہ حماس کے کمانڈرز کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ہم پوری طرح سے الرٹ ہیں اور ہم اسرائیل کو بتاتے ہیں اور ان کے سولجرز کو وی آر ناٹ فار فرام یو، ہم تم سے زیادہ دور نہیں ہیں، کوئی کسی بھی وقت یہ ہوگا کہ ہم تم پر جب وہ ہاتھ جھپٹیں گے اور وہاں سے نکلیں گے جب تمہیں اندازہ بھی نہیں ہوگا، ہم تم سے زیادہ دور نہیں، ہمارے ہاتھ تمہارے گردنوں کے قریب ہیں۔ اینڈ یو ول سی آور فیسز وین وی ڈیسائڈ ٹو، اور تم دیکھو گے جب ہم چاہیں گے اور تمہارے سامنے کھڑے ہوں گے، بیکاز وی آر ویجنگ اے ہارش اینڈ کمپلیکس بیٹل آف اٹریشن۔ تو یہ بات جو اسکاٹ ریٹر نے کی، حماس نے بھی اس کو کنفرم کیا ہے کہ ہم ایک کمپلیکس اور ہارش بیٹل آف اٹریشن، وار آف اٹریشن کہتے ہیں جس میں آہستہ آہستہ دشمن کو ختم کیا جاتا ہے، تو وار آف اٹریشن حماس کہہ رہی ہے کہ ہم لڑ رہے ہیں۔ یورپینز کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے کیونکہ آج ایک رپورٹ آئی ہے، گریٹا تھنڈربرگ جو سویڈن کی کلائمیٹ ایکٹیوسٹ ہیں، تو مس ٹریٹڈ اینڈ ٹارچرڈ بائی اسرائیلی فورسز ان ڈیٹینشن، ان کے ساتھ ابیوز کیا گیا ہے، ان کو ٹارچر کیا گیا ہے۔ گریٹا تھنڈربرگ نے یہ خود بھی بیان اب جاری کر دیا ہے، یعنی سویڈش آفیشلز کو بتایا ہے، اور یہ تمام میڈیا میں یورپ میں یہ اس وقت رپورٹ ہو رہا ہے۔ دیکھیں نا، ظلم کی ویسے انتہا ہے اور یورپینز اس وقت شدید دباؤ میں ہیں کہ یہ ان کے لوگ ہیں اور اسرائیل ان کو ٹارچر کر رہا ہے، ابیوز کر رہا ہے، اور جو ہے نا کافی زیادہ ان کو جو ہے وہ ابیوز کیا گیا ہے، وہ کافی ڈیٹیلز انہوں نے بتائی ہیں۔ تو اس پر یورپینز بہت پریشر ہے کہ آپ کے لوگ اور اتنی بڑی شخصیت، ایک بڑا نام، اس کو اس طرح سے اسرائیل جب ابیوز کر رہا ہے، تو پھر یورپینز، یعنی یہ رشیا اور چائنا نہیں کر رہے ہیں، یہ ایران نہیں کر رہا ہے، یہ اسرائیل کر رہا ہے۔ تھاؤزنڈز ریلی ان بارسلونا ایز سدرن یورپ پروٹیسٹ اسرائیل غازہ وار، تو وہاں پر بڑی بڑے ریلیز بھی ہو رہی ہیں، پروٹیسٹ بھی ہو رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔